فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. اذا جا جب آ جائے, نصر اللہ اللہ کی مدد, والفتح اور فتح, ورائتا اور آپ دیکھیں, ناسا لوگ, یدخلونا داخل ہو رہے ہیں, فی میں, دین اللہ اللہ کا دین, افواجہ فوج در فوج, فسبی پس پاکی بیان کریں, بحمدی تعریف کے ساتھ, ربی کا اپنے رب کی, وستغفر ہو اور بخشش طلب کیجئے اس سے, انہ کانا بے شک وہ ہے, توابن بڑا توبہ قبول کرنے والا. اذا جا نصر اللہ والفتح, ابن کثیر نے فرمایا کہ الفتح سے مراد یہاں فتح مکہ ہے. اس پر اتفاق ہے. عرب کے قبائل اسلام قبول کرنے کے لیے فتح مکہ کا انتظار کر رہے تھے. ان کا کہنا تھا کہ اگر یہ اپنی قوم پر غالب آ گیا تو بلا شبہ وہ نبی ہے. جب اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے مکہ فتح فرما دیا تو وہ فوج در فوج اسلام میں داخل ہو گئے. اس کے بعد 2 سال نہیں گزرے تھے کہ سارا عرب مسلمان ہو گیا, اور تمام قبائل میں سے کوئی شخص ایسا نہ تھا جو اسلام کا اقرار نہ کرتا ہو. الحمدللہ. بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی صحیح میں عمرہ بن سلمہ سے بیان کیا ہے کہ انہوں نے فرمایا, جب مکہ فتح ہوا تو ہر قوم نے چاہا کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حاضر ہو کر پہلے اسلام قبول کر لے, اور تمام قبائل اپنے مسلمان ہونے کے لیے فتح مکہ کا انتظار کر رہے تھے. وہ کہتے تھے کہ اسے اور اس کی قوم کو چھوڑ دو, اگر یہ ان پر غالب آ گیا تو بلا شبہ وہ نبی ہے. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک دن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شیوخ بدر کی موجودگی میں مجھے بلوایا اور حاضرین سے پوچھا, اللہ تعالیٰ کے فرمان اذا جا نصر اللہ والفتح کے متعلق تم کیا کہتے ہو؟ تو ان میں سے بعض نے کہا, اس میں ہمیں حکم ہوا ہے کہ جب ہمیں فتح و نصر حاصل ہو تو اللہ تعالیٰ کی حمد و استغفار کریں, اور بعض خاموش رہے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا, اے ابن عباس تم بھی یہی کہتے ہو کیا؟ میں نے کہا نہیں. فرمایا, تو تم کیا کہتے ہو؟ فرمایا, اس سے مراد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کا وقت ہے, اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس کی اطلاع دی ہے. فرمایا, اذا جا نصر اللہ والفتح, جب اللہ کی نصرت اور فتح آ گئی. یہ فتح و نصرت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کی علامت ہے. لہٰذا اب آپ اپنے رب کی تسبیح کیجئے اور اس سے استغفار کیجئے, یقیناً وہ تواب ہے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, جو کچھ تم کہہ رہے ہو اس صورت کے متعلق مجھے بھی یہی معلوم ہے. حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ شیوخ بدر نے جو تفسیر کی ہے وہ بھی بہت خوبصورت مفہوم ہے. چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فتح مکہ کے بعد 8 رکعت ادا فرمائیں. اس لیے امیر لشکر کے لیے مستحب ہے کہ کوئی شہر فتح کرنے کے بعد اس میں داخل ہو تو 8 رکعت نوافل پڑھے. سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مدائن فتح کیا تو ایسا ہی کیا تھا. البتہ عمر بن خطاب اور ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو مفہوم سمجھا ہے کہ اس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آپ کی وفات کی اطلاع دی گئی ہے, تو اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کا کام مکمل ہو چکا اور اب آپ کو ہمارے پاس آنے کی تیاری کرنی چاہیے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی یہی سمجھا, اسی لیے اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تسبیح و تمہید اور استغفار کثرت سے کرنے لگے. اس سورہ کے نزول کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلے سے بھی زیادہ آخرت کی تیاری شروع کر دی اور زیادہ سے زیادہ تسبیح و تمہید اور استغفار کرنے لگے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اذا جا نصر اللہ والفتح نازل ہونے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کوئی نماز نہیں پڑھی جس میں یہ نہ پڑھا ہو, سبحانک ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی. ترجمہ, تو ہر عیب سے پاک ہے, اے ہمارے پروردگار ہم تیری تعریف اور پاکی بیان کرتے ہیں, اے اللہ مجھے بخش دے. بخاری کی اس کے بعد والی روایت بھی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے ہی مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے رکوع اور سجدے میں کثرت سے یہ دعا پڑھتے, سبحانہ کا اللہم ربنا وبحمدی اللہم اغفر لی. اے ہمارے اللہ, اے ہمارے رب, اے ہمارے پروردگار, تو ہر عیب سے پاک ہے, ہم تیری تعریف اور پاکی بیان کرتے ہیں, اے اللہ مجھے بخش دے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ دعا قرآن پر عمل کرتے ہوئے پڑھتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا
जो शख्स किसी मजलिस में बैठे और इसमें शोरगुल ज्यादा कर बैठे, फिर इस मजलिस से उठने से पहले ये दुआ पढ़ ले, तो इस मजलिस में इससे जो कुछ भी हुआ हो वो माफ कर दिया जाता है। दुआ के अल्फाज, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु अलैका। तर्जमा, ऐ अल्लाह तू पाक है और तेरी हमद के साथ हम तेरी ही तारीफ करते हैं। मैं गवाही देता हूँ कि तेरे अलावा कोई इबादत के लायक नहीं। मैं तुझसे बख्शिश मांगता हूँ और तेरी ही तरफ करता हूँ। अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं कि जब सूरह शोरा की आयत व अनज़र अश्शर इलल अक्रबीन, ए नबी अपने से करीबी ख़ानदान वालों को डरा उतरी, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ा पे चढ़े और आवाज़ दी, ए बनी फहर, ए बनी अदी, और कुरैश के कबीलों के नाम ले लेकर पुकारा यहाँ तक कि वो जमा हो गए। यहाँ तक कि कोई आदमी खुद ना आ सका तो इसने किसी को भेज दिया ताकि वो देखे कि क्या बात है। अबू लहब और कुरैश के दूसरे लोग आ गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये बताओ कि अगर मैं तुम्हें इतला दूँ कि वादी में एक लश्कर तुम पर हमला करना चाहता है तो क्या तुम मुझे सच्चा समझोगे? उन्होंने कहा, हाँ, हमने आपसे सच के अलावा कभी भी कोई और तजर्बा नहीं किया, यानी आपको हमेशा सच्चा ही पाया है। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो फिर मैं तुम्हें एक सख्त अजाब से पहले डराने वाला हूँ। अबू लहब कहने लगा, सारा दिन तेरे लिए हलाकत हुआ, तूने हमें इसलिए जमा किया है? तो ये सूरत उतरी, तब्बत यदा अबी लहब व तब, मा अग्ना अन्हु मालुहु व मा कसब। अबू लहब के दोनों हाथ हलाक हो गए और वह खुद हलाक हो गया, ना इसके काम इसका माल आया और ना जो कुछ इसने कमाया। वराइता, और आप देखें, नासा लोग, यदखुलूना दाखिल हो रहे हैं, फी मैं, दीनिल्लाह अल्लाह का दीन, अफवाजा फौज दर फौज। फसब्बी, पस पाकी बयान करें, बिहम्दी तारीफ के साथ, रब्बी का अपने रब की, वस्तगफिरहु और बख्शिश तलब कीजिए इससे, इन्नहु काना बेशक वो, तवाबन बड़ा तौबा कबूल करने वाला है। अल्लाह ताला हम सब की तौबा कबूल फरमाए और ज़िंदगी के मकसद में कामयाबी अता फरमाए। जज़ाकअल्लाह खैर।